بسم الله الرحمن الرحيم. الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، تمام تعریفیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نام جس نے اپنے حکم سے پوری دنیا کو وجود بخشا اور ہم جیسے گناہگار کوتاہ قد انسانوں کی فلاح و نجات کے لیے اپنے نبیوں اور رسولوں کو مبعوث فرمایا، اور صلاۃ و سلام اللہ کے آخری رسول سرور کائنات فخر موجودات وجہ تخلیق کائنات احمد مصطفیٰ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کی تمام آل پر اور جملہ اصحاب پر. وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، یعنی میں نے آپ حضرات کے سامنے ایک حدیث مبارکہ پیش کی. اللہ سبحانہ و تعالی مجھے صحیح کہنے کی اور آپ کو صحیح سمجھنے کی اور اس پہ پھر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. یعنی نماز اتنا اہم ہے ہمارے لیے، ایک ایسا فرض ہے ہمارے لیے، یعنی ایک ایسا قرض ہے کہ جس کو ہم ہی اتار سکتے ہیں اور دوسرا اس کو ادا نہیں کر سکتا. 24 گھنٹوں میں 5 وقت کی نماز ہم پہ فرض کی گئی. اس کے تعلق سے بہت سی احادیث ہیں کہ 5 وقت کی نماز کا ثواب 50 وقت کی 50 نمازوں کے برابر ملے. اور مزید یہ ہے کہ جب ہم مسجد میں نماز پڑھتے ہیں تو 27 گنا زیادہ ہوتا ہے اس کا ثواب، یعنی ثواب کے تو انبار لگے پڑے ہیں ہمارے لیے. لیکن ایک ہم ہے کہ ہمارے پاس ہر کام کے لیے ٹائم ہے لیکن نماز کے لیے ٹائم نہیں ہے. ہم لوگ دعا کا کہنا اور دعا کرانے کے مستحق ہو گئے ہیں، یہ ہماری عادت شریفہ بن گئی ہے کہ کہاں جا رہے ہو فلاں کے پاس کہ دعا کی درخواست کرنا ہمارے لیے، جبکہ دعا اور بدعا کا جو تعلق ہے وہ بالکل الگ ہے. یعنی دعائیں لی جاتی ہیں، دعائیں کی نہیں جاتی. دعا اور بدعا اپنے آپ دل سے نکلتی ہے. آپ کی زبان سے کسی کے لیے ایسا کوئی جملہ نکل گیا جس سے اس کا دل خوش ہو گیا، دعا نکل جائے گی. اور کوئی ایسا سخت جملہ نکل گیا، بدعا نکل جائے گی. لیکن میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز ہے. اور آج ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک نماز، اس نماز کے لیے ہمارے پاس مٹائی نہیں ہے اور تمام کاموں کے لیے ٹائی ٹائی. اور آپ اللہ کا انعام دیکھیں کہ جب بندہ نیت مانتا ہے، اللہ اکبر کہتا ہے، تو اللہ سبحانہ و تعالی ملائکہ کو بلا کر کہتے ہیں، دیکھو میرے بندہ میری تابعیت میری بڑائی بیان کر رہا. اور جب بندہ پڑھتا ہے سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک، تو اللہ سبحانہ و تعالی فرماتے ہیں، دیکھو میرا بندہ میری تعریف بیان کر رہا. اور جب بندہ علم شریف شروع کرتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں، دیکھو میرا بندہ میری بزرگی بیان کر رہا ہے، میری بڑائی بیان کر رہا ہے. اور جب بندہ رکوع میں جاتا ہے، اللہ اکبر سبحان ربی العظیم پڑھتا ہے، پاکی بیان کرتا ہوں میں اپنے پروردگار کی جو عظمت والا ہے، سمیع اللہ لمن حمدہ، اللہ نے سن لی جس نے اس کی تعریف، ربنا لک الحمد، تمام تعریفیں آپ ہی کے لیے ہیں، سبحان ربی الاعلی، پاکی بیان کرتا ہوں میں اپنے پروردگار برتر. اور جب بندہ سلام پھیرتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالی ملائکہ کو بلا کر گواہ بنا کر کہتے ہیں، دیکھو میں نے اپنے بندے کی تمام گناہوں کو معاف کر دیا، مغفرت.
इतनी अहम नमाज, इतनी मुबारक और बाबरकत नमाज आज हमारे पास में सबके लिए टाइम है। अगर टाइम नहीं है तो नमाज ही के लिए नहीं है, जबकि सबसे पहले नमाज की पूछ होगी, कब्र के अंदर नमाज की पूछ, हश्र के अंदर नमाज की पूछ, और जहां दुआएं होती हैं जिनके पास हम दुआ के लिए जाते हैं वो लोग भी तो नमाज ही पढ़ते हैं। अगर हम खुद भी नमाज पढ़ने लगे, दुआ का कहना दुआ के करने के दायरे में आता है, दुआ करनी भी चाहिए, दुआ करानी भी चाहिए, दुआ के काम भी करने चाहिए। अच्छी बात है, हर अमल का जो मकसद है वो दुआ है, दुआ होना चाहिए, दुआ करानी चाहिए, लेकिन सब कुछ खत्म करने के बाद इसी पे यकीन कर लें कि बस दुआ। और यहाँ तक कि अगर कोई आदमी यकीन कर ले कि फला बुजुर्ग के पास जाएंगे दुआ कराएंगे बेड़ा पार हो जाएगा, तो ये भी मुनासिब नहीं है, क्योंकि मुमकिन है कि ये भी शिर्क का एक दर्जा हो जाए, क्योंकि दिलों को बदलने वाली जात तो अल्लाह की है। अल्लाह सुभान व तआला ने फरमा दिया, दुनिया के तमाम इंसानों के कुलूबों का जो सुकून है मेरे जिक्र में है। अल्लाह फरमाते पूरा जहान मेरा कुनबा है, पूरा जहान मेरा कुनबा है। तो अल्लाह के जब पूरा जहान अल्लाह का है तो अल्लाह ने पूरे जहान के दिलों का जो सुकून है वो भी अपने जिक्र में रखा है, अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मईन्नुल क़ुलूब। इसलिए मेरे भाइयों, नमाज पढ़नी चाहिए, दुआ करनी चाहिए, दुआ करानी भी चाहिए, दुआ की दरख्वास्त करते रहना चाहिए, लेकिन इसी पर हम हाथ पे हाथ रख के बैठ जाएंगे फला दुआ करेगा बेड़ा पार हो जाएगा, ये यकीन मुनासिब नहीं है। अल्लाह मुझे भी और आपको भी समझ की तौफीक नसीब फरमाए। वाकिफ दावा अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।